धड़ों का इत्तेहाद और बड़ी सियासी कुव्वत बनाने के लिए काविशें। अहम तरीन मुलाकातें क्या रंग लाएंगी? सलीम शहजाद की सियासत में री एंट्री, कई सवालात खड़े हो गए। डॉन लीग स्कैंडल की तहकीकात अहम क्या है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इससे पहले कि मैं बात करूं कि दुबई में होने वाली मुलाकात जो कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ और मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान हुई, मैं जिक्र करना चाहूंगा आज हारूनाबाद में होने वाले वाक़े का, जिसमें पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सेक्रेटरी जनरल शौकत बसरा को निशाना बनाया गया फायरिंग का, जिसमें उनके ज़ाती मुआविन इम्तियाज जाँ बहक हुए जबकि शौकत बसरा साहब जख्मी हुए। इत्तलात के मुताबिक, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फायरिंग का ये वाक़या पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ज़िया के सियासी कारकुनों के दरमियान फायरिंग का नतीजा था। न्यू न्यूज़ इस वाक़े की पुरजोर मजम्मत करता है और हुकाम से मुतालबा करता है कि इस वाक़े की तहकीकात मुकम्मल की जाएं। अब एक वीडियो पैगाम में शौकत बसरा ने इल्ज़ाम आयद किया कि उनके ऊपर फायरिंग के पीछे MPA गुलाम मुर्तज़ा और एजाजुल हक का हाथ है। इसी सारे मामले पर आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे एजाजुल हक साहब, सदर हैं PMLN-Z के। बहुत बहुत शुक्रिया एजाजुल हक साहब आपके वक्त का। आप किस तरह देखते हैं शौकत बसरा के साथ पेश आने वाले हादसे को और उनके इल्जाम को? देखिए, पहली बात तो ये है कि मुझे तो इस बात का इल्म ही नहीं था, मुझे बाद में मालूम हुआ। कल शौकत बसरा साहब ने वहाँ जाकर वाइटल हाउस जो है वहाँ पर, उसके जहाँ पर हमारे MPA का घर है, उसके घर के साथ चौक में उन्होंने जलसा करके और बहुत गाली गलौज किया। ये सब कुछ वीडियो के ऊपर मौजूद है। ये कल की बात है, यानी कि, और उन्होंने कल ये इस बात को चैलेंज किया कि आज उन्होंने पुलिस स्टेशन हारूनाबाद सदर का जो है उसके बाद बाहर उन्होंने धरना देना है, जिससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं था। एक FIR कटी हुई थी, वाइटल वालों ने कटवाई थी, एक और चाय जाली बना रहे थे जो वाइटल की नकल करके, जो बिजनेस में एक रेगुलर मामला होता है। लेकिन उसके पीछे फिर शौकत बसरा साहब, क्योंकि ये पॉलिटिकली वहाँ पे बिल्कुल इनकी जो साख है वो ख़त्म हो चुकी है, पिछले इलेक्शन में इनकी जमानत जब्त हो गई थी, तो ये पॉलिटिकल वहाँ पे सामने आने के लिए कोई ना कोई ऐसी चीज़ ढूंढते रहते हैं। कल के हमने उसको इग्नोर किया, तो आज इन्होंने थाने के बाहर धरना देना था, तो हमने कहा कि चलें इनको देने दें धरना, ये जाने और पुलिस जाने। ये 200-250 लोगों को लेकर वाइटल हाउस पहुँच गए, और वो हमारे MPA का जो घर है, जहाँ उनके वालिद साहब रहते हैं, और ऊपर उनका दफ्तर है, नीचे उनका बिल्कुल ठीक है। एजाजुल हक साहब, जरा यहाँ पर तवक्कुफ कीजिएगा। मैं बात करना चाहूंगा मियां मंजूर अहमद भट्टू से, सीनियर सियासतदान हैं। भट्टू साहब, आपके भी इल्म में ये वाकया आया होगा, शौकत बसरा साहब जिन पर फायरिंग की गई, उन्होंने इल्जाम आयद किया है कि इसके पीछे MPA गुलाम मुर्तजा और एजाजुल हक का हाथ है, जबकि आप ही की पार्टी के नदीम अफजल चंद का कहना है कि इस वाकये के पीछे मुस्लिम लीग नून के गुंडे हैं। देखिए, मैं ये कहूंगा कि सियासत में किसी किस्म का भी तशद्दुद जो है ये इंतहाई काबिल मज़म्मत है। और शौकत बसरा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नहायत मुअज़्ज़ज़ रुकन हैं और अहदेदार हैं, और उन पे इस तरीके से फायरिंग करना और उनको जख्मी करना और उनके साथी को हिलाक करना, ये बहुत भयानक फेल है जिन लोगों ने भी किया है। इसके बारे में चले ठीक है भट्टू साहब, सियासत में ऐसा सब कुछ होता रहता है। हम दुआ करते हैं कि इस वाकये की तहकीकात हो। जो दुबई में मुलाकात हुई है चौधरी शुजात हुसैन और साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के दरमियान, और कहा यह जा रहा है कि नून लीग के अलावा बाकी तमाम मुस्लिम लीगों का इंजमाम होने जा रहा है, आप समझते हैं कि 2018 के इलेक्शन से पहले ये एक हकीकत बन सकती है? मैं समझता हूँ कि ये ऐसी फिलहाल तो मुझे स्पेकुलेशन ही लगती हैं कि परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान आने की पोजीशन में इस वक्त नहीं है, और वो दुबई में बैठ के किस हद तक मुस्लिम लीग को फाल कर सकते हैं और उनका इत्तेहाद कर सकते हैं। ये एक इत्तेहाद उनकी सदारत के ज़माने में भी हुआ था, और उसमें मुस्लिम लीग के काफ़ी धड़े जो थे वो शामिल हो गए थे, और ये इत्तेहाद चलता रहा जब उनकी हुकूमत थी, और जब मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली प्राइम मिनिस्टर थे, और मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली ने ज़ाती तौर पे बहुत कोशिश करके लोगों को इकट्ठा किया था, लेकिन वो इत्तेहाद जो है वो भी ख़त्म हो गया, और इस वक्त कोई मुस्लिम लीगों का इत्तेहाद जो है
وہ ایز اٹ از موجود نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے بٹو صاحب، ذرا یہاں پہ توقف کیجیے گا. اعجاز الحق صاحب ایک مرتبہ پھر آپ کی جانب آنا چاہوں گا. آج جو دبئی میں ملاقات ہوئی ہے پرویز مشرف اور چودھری شجاعت حسین کے درمیان، میاں منظور احمد بٹو کا یہ کہنا ہے کہ مسلم لیگوں کا اتحاد ممکن نہیں ہے، لیکن چودھری شجاعت حسین تو بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں. کیا وہ ایک ہارے ہوئے گھوڑے پر شرط لگائیں گے اعجاز الحق صاحب؟ دیکھیں، جو منظور بٹو صاحب نے بات بتائی ہے بالکل حقیقت ہے، کیونکہ ان کی بھی جماعت جو تھی، ہم سب نے مشترکہ کوششیں کی تھی 2004 میں جب مسلم لیگوں کو اکٹھا کیا تھا، اور اس میں پیر صاحب پگاڑا اور حامد ناصر چٹا صاحب، منظور بٹو صاحب، میں، اور اس وقت کا جو اتحاد بنا رہے تھے پرویز مشرف صاحب اور ظفر اللہ جمالی صاحب، اس کے پیچھے اس کا ارادہ یہ تھا کہ تمام مسلم لیگیں جب اکٹھی ہو جائیں تو شاید اس وقت مجید نظامی صاحب جو نوائے وقت کے ایڈیٹر تھے، اب اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، اس دنیا میں نہیں ہے، تو انہوں نے پھر جانا تھا جدہ نواز شریف صاحب سے بات کرنے کے لیے کہ وہ بھی اس اتحاد میں شامل ہو جائیں، اور یہ بات چیت چل رہی تھی. تمام 5 مسلم لیگیں جو ہیں وہ اکٹھی ہو گئی تھیں، لیکن پی ایم ایل این نے انکار کر دیا تھا. اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد ایسی صورتحال رہی کہ مسلم لیگیں تو اکٹھی نہ ہو سکی، لیکن ایک ہم خیال گروپ جو ہے وہ بن گیا تھا الیکشن سے پہلے، اور اس نے بھی بعد میں مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کیا، لیکن الیکشن میں ان کو ٹکٹ نہیں مل سکے. اعجاز الحق صاحب، آپ کی یہ ساری باتیں درست ہیں سیاسی تاریخ کے تناظر میں. اعجاز الحق صاحب، پوچھنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ جب آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں، بٹو صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں، آپ دونوں بہت سینئر سیاستدان ہیں، آپ کی رائے بہت قابل احترام ہے کہ جو مسلم لیگیں ہیں ان کا اتحاد اس طرح سے کرنٹ پولیٹیکل سینیریو میں ممکن نہیں ہے، لیکن پھر چودھری شجاعت حسین اپنے ساتھ مونس الہی کو لے کر گئے باقاعدہ طور پر دبئی میں پرویز مشرف سے ملاقات کرنے، تو وہ ایک اس طرح کی ملاقات کیوں کریں گے جس کا کوئی آؤٹ کم نہیں نکل سکتا؟ دیکھیں، چودھری شجاعت صاحب کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، ان کی صحت بھی اب اتنی ٹھیک نہیں ہے. پچھلے دنوں میری ایک فنکشن میں ان سے ملاقات ہوئی تھی، تو کوئی انہوں نے ذکر نہیں کیا کہ مسلم لیگوں کا اتحاد کر رہے ہیں یا آگے کوئی بات چیت چلا رہے ہیں. جیسے منظور بٹو صاحب نے کہا کہ پرویز مشرف صاحب ابھی اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ وہ پاکستان واپس آئیں اور ان کے کیسز جو ہیں اس کو فیس کریں، اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں جب وہ پاکستان میں تھے سیاسی طور پر ان کو کوئی ایسی پذیر رائی ملی، کیونکہ پچھلی دفعہ جب وہ واپس آئے تھے تو ان کا خیال تھا کہ ایک بہت بڑا استقبال ان کا ہوگا کراچی میں اور اس کے بعد لاہور، لیکن اس کے برعکس ہوا کہ لوگ اکٹھے نہیں کر سکے وہ، اور لوگ اکٹھے نہیں ہوئے، اس کے باوجود کہ بہت سا سرمایہ اور پیسے بھی اس معاملے میں لگے تھے. اب چودھری شجاعت ایک سینئر سیاستدان ہیں جن کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تمام سینئر سیاستدانوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں، تو اگر وہ گئے ہیں اس سٹیج پر پرویز مشرف صاحب کو ملنے، تو لازمی بات ہے کہ ان کے ذہن میں کوئی ایسی بات ہوگی، یا پھر ان کی کوئی سیاسی پوزیشن اتنی خراب ہو گئی ہے کہ وہ پرویز مشرف صاحب کا سہارا لیا انہوں نے کہ شاید ان کو ملنے کے بعد وہ خبروں کے اندر آ جائیں گے. مجھے نظر نہیں آ رہا کہ مسلم لیگوں کے اتحاد کے بارے میں، کیونکہ پرویز مشرف سے ملنے سے پہلے یہ بڑا اہم نقطہ ہے اعجاز الحق صاحب جو آپ اٹھا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ کاف کے جو سربراہ ہیں چودھری شجاعت حسین وہ پرویز مشرف سے صرف اور صرف اپنی پارٹی کو بوسٹ اپ کروانا چاہتے ہوں اس سارے ایجنڈے کے نیچے. میاں منظور احمد بٹو صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے؟ تو جو شجاعت حسین کی عزت کرتا ہوں، وہ ایک سنجیدہ سیاستدان ہیں اور مسلم لیگ کے فیکشن کے پریزیڈنٹ ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ وہ ایسے اپنی پارٹی کو بوسٹ دینے کے لیے پرویز مشرف صاحب سے ملے ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سیاسی لوگوں کا، اس کو اتنا سیریس کیوں لیتے ہیں لوگ؟ اسی طرح کی ملاقات آصف علی زرداری سے بھی تو ہوئی تھی نا ان کی. وہ دیکھیں، وہ آصف علی زرداری صاحب سے، صدر آصف علی زرداری صاحب سے بھی ملے ہیں، وہ پرویز مشرف صاحب سے ملے ہیں، وہ ملتے رہتے ہیں، اور سیاسی لوگ جو ہے وہ ملاقاتیں کرتے رہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت جس بات کی ہے وہ ہے اصل میں ایک گرینڈ الائنس کی، اور وہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ ان سیاسی جماعتوں کا بن سکتا ہے جو اس وقت ایکٹیو ہیں اور ملکی پالیٹکس میں ہیں. وہ گرینڈ الائنس بن سکتا ہے جو شجاعت صاحب کی پارٹی کا، پی ایم ایل کیو کا بھی بن سکتا ہے، پی ٹی آئی سے بن سکتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی سے بن سکتا ہے، پیٹ سے بن سکتا ہے، جماعت اسلامی سے بن سکتا ہے. ان جماعتوں کا ایک گرینڈ الائنس جو ہے وہ بھی ان میکنگ میں ہے. لوگ اس پہ سوچ رہے ہیں سنجیدگی کے ساتھ کہ گرینڈ الائنس بنایا جائے
جو گرینڈ الائنس جو ہے وہ اگلے الیکشن میں مسلم لیگ تو بٹو صاحب یہ گرینڈ الائنس صرف اور صرف میاں نواز شریف کی پولیٹیکل پاور کو کم کرنے کے لیے ہوگا؟ وہ یقیناً وہ ملکی مسائل جو ہیں جن کے ادراک اس گورنمنٹ کو نہیں ہے، ان مسائل کا صحیح ادراک رکھتے ہوئے یہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ اپنا پروگرام بنائے اور پروگرام بنا کے اگلے الیکشن میں آئے۔ ٹھیک ہے، منظور بٹو صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اعجاز الحق صاحب ایک مرتبہ پھر آپ کی جانب آنا چاہوں گا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی چودھری شجاعت حسین صاحب متحرک ہوتے ہیں تو جو نادیدہ قوتیں ہیں ملک کی، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی پاکستان کی سیاست میں ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں۔ بٹو صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ایک گرینڈ الائنس ضرور بن سکتا ہے، لیکن وہ صرف اور صرف مسلم لیگوں کا نہیں بلکہ دیگر سیاسی جماعتوں کا بن سکتا ہے میاں نواز شریف کے خلاف۔ دیکھیں لازمی بات ہے، الیکشنز کے قریب جا کر ہمیشہ جو ڈفرینٹ جماعتیں ہوتی ہیں وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے وہ دوسری جماعتوں کے ساتھ بات چیت کریں، اور ماضی میں بھی یہ ہوتا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آئی جی آئی بنی پیپلز پارٹی کے خلاف، اور پھر ایم آر ڈی بنی، اور اس کے بعد پھر نوابزادہ نصر اللہ کے ساتھ نیشنل ڈیموکریٹک الائنس بنا جس میں محترمہ بھی تھیں ان کے ساتھ۔ تو الیکشنز کے قریب جا کر، اور اب 1 سال الیکشنز میں رہ گیا ہے، مطلب ان دنوں میں اب میرا خیال میں یہ جو ملاقاتیں شروع ہوئی ہیں اس سے کوئی نہ کوئی ان کی کوشش ہوگی کہ ایسا نتیجہ نکالیں کہ الیکشنز میں ایک مؤثر طریقے سے جو چھوٹی جماعتیں ہیں وہ الیکشنز میں اپنا حصہ لینے کے لیے اور دوسری بڑی جماعتوں کے ساتھ ایک الائنس بنا کر وہ میدان میں اتریں۔ تو اعجاز الحق صاحب اس پاور پالیٹکس کا مطلب تو صرف یہ ہوا کہ جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی اقتدار میں اپنا مناسب شیئر چاہتی ہیں۔ ایک جو سیاسی پارٹی کا ایجنڈا ہوتا ہے عوام کی خدمت کرنے کا، جب آپ لوگ ایک الائنس بناتے ہیں تو مختلف پولیٹیکل پارٹیز مختلف آئیڈیالوجیز کے ساتھ، مختلف ایجنڈاز کے ساتھ ایک ایجنڈا عوام کو ڈیلیور تو نہیں کر سکتی نا اعجاز الحق صاحب؟ جب بھی کوئی الائنس بنتا ہے دیکھیں اس کا کوئی نہ کوئی ایجنڈا ہوتا ہے، جیسے ایم ایم اے بنا تھا، آئی جی آئی بنا تھا، اس کا ایک اپنا منشور ہوتا ہے، ایک الائنس کا جو اپنا طریقہ کار ہوتا ہے اس میں کہ وہ قوم کی خدمت کس طرح سے کر سکیں گے، اور ہر پارٹی کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ ایک مؤثر انداز میں پارلیمنٹ میں زیادہ سے زیادہ سیٹیں لے کے جائے تاکہ جہاں سے ان کو مینڈیٹ ملتا ہے پھر ان کی خدمت کر سکیں۔ تو لیکن کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ مختلف نظریات کی جو ہے وہ جماعتیں نظریہ ضرورت کے تحت بھی اکٹھی ہو جاتی ہیں، لیکن وہ پھر اس کا کوئی اتنا بالکل صحیح بات ہے۔ اعجاز الحق صاحب میں یہ آخری سوال پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ آپ کو جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان پیناما لیکس کا کیس چل رہا ہے، آپ کو اس کا نتیجہ کیا آتا دکھائی دیتا ہے؟ دیکھیں میں تو اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتا کیونکہ میڈیا میں بھی اور ویسے بھی باہر بھی اس پہ روزانہ تبصرے ہوتے ہیں۔ جس دن بھی کورٹ لگتا ہے مطلب عدالت کے اندر کم اور عدالت سے باہر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ میرے خیال میں اس پہ سپریم کورٹ کو بھی تھوڑی سی پابندی لگانی چاہیے، کیونکہ ماضی میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ جو کیس چل رہا ہو اس کو اتنا میڈیا میں ہائی لائٹ کیا جائے اور پریس کانفرنسیں کر کے بات کی جائے۔ اس پہ کچھ بھی اس کا نتیجہ نکل سکتا ہے، لیکن میرے خیال میں اس پہ ابھی تبصرہ، کیونکہ یہ سب جوڈس ہے کیس، اس پہ تبصرہ کرنے سے بہتر ہے کہ ہفتہ ایک اور انتظار کر لیں۔ تو اگر یہ بینچ دوبارہ بیٹھ جائے گا، کیجیے گا بٹو صاحب یہی سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ بٹو صاحب یہی سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو پیناما لیکس کا کیس ہے، کیا اس کیس کی روشنی میں پاکستان کا جو مستقبل ہے اس میں سیاستدانوں کا احتساب ممکن ہو سکے گا بٹو صاحب؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پہلا موقع ہے کہ ملک کے اندر اعلیٰ ترین عہدوں پہ متمکن لوگ جو ہیں وہ انصاف کے کٹہرے میں سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہیں۔ یہ ایک پہلا موقع ہے کہ اس انداز میں ان کے معاملات جو ہے ان کی چھان بین ہو رہی ہے، جو الزامات لگے ہیں ان الزامات کو انہیں ثابت کرنا ہے کہ یہ الزامات غلط ہیں۔ اگر وہ الزامات ثابت نہیں کر سکتے کہ یہ غلط ہے تو لندن کے فلیٹس تو موجود ہیں،
जो मियाँ साहबान की मलकियत है। बहुत बहुत शुक्रिया मियां मंजूर अहमद भट्टू साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एजाजुल हक साहब हमें इतने शॉर्ट नोटिस पे ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि दुबई में परवेज मुशर्रफ ने चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात की है। पाकिस्तान में परवेज मुशर्रफ पर आर्टिकल 6 का गद्दारी का मुकदमा चल रहा है और परवेज मुशर्रफ वहां पर इलाज करवाने के लिए गए थे और इस तरह की जो पॉलिटिकल मीटिंग्स हैं चौधरी शुजात के साथ हो, आसिफ अली जरदारी के साथ हो, वो पाकिस्तान के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान उठाती है। मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है। वेलकम बैक नाज़रीन। इत्तला आ रही है कि साबिक गवर्नर सिंध और एमक्यूएम के रहनुमा इशरतुल इबाद ने पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की है और अब देखना यह है कि इशरतुल इबाद अपने सियासी मुस्तकबिल का क्या फैसला करते हैं। दूसरी जानिब आज 25 साल की तवील जिलावतनी के बाद एमक्यूएम के बानी रुकन और साबिक मरकजी रहनुमा सलीम शहजाद जब दुबई से कराची पहुंचे तो एसएसपी राव अनवार ने उन्हें अपनी हिरासत में ले लिया। उन पर कई मुकदमा दर्ज हैं और इनके अलावा वो डॉक्टर आसिफ हुसैन केस की तफ्तीश में भी पुलिस को मतलूब है। अपनी गिरफ्तारी से पहले सलीम शहजाद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो बेगुनाह हैं और अदालत में अपनी बेगुनाही को साबित करेंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को सिर्फ पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम क्यों नजर आती है। इसी सारे मामले पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे अमीनुल हक साहब, रहनुमा है एमक्यूएम पाकिस्तान के। अमीनुल हक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सलीम शहजाद की गिरफ्तारी पर किस तरह कमेंट करेंगे आप? देखिए, सलीम शहजाद साहब की गिरफ्तारी यकीनन अफसोसनाक अमल है, किसी भी सियासी वर्कर की गिरफ्तारी। लेकिन जहां तक उनके पाकिस्तान वापसी का ताल्लुक है, इस हवाले से एमक्यूएम पाकिस्तान को किसी भी तरीके से एतमाद में नहीं लिया था उन्होंने, बल्कि हमें सिर्फ ट्विटर के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए और आज सुबह टीवी चैनल के जरिए पता लगा कि सलीम शहजाद भाई पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। होना तो इस हवाले से और फिर हमें टीवी के जरिए पता लगा कि उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया है। सलीम शहजाद वायदा रहे कि पिछले कई सालों से पॉलिटिक्स से लाताल्लुक से रहे हैं और उनका किसी एमक्यूएम से पिछले 2 या 2.5 सालों से कोई ताल्लुक भी नहीं रहा है। अब उनकी गिरफ्तारी अमल में आई है। वो कैंसर के पेशेंट है और ब्लड कैंसर उन्हें हुआ है, उम्र भी उनकी 60 साल हो चुकी है। तो डेफिनेटली एमक्यूएम भी चाहेगी कि इंसाफ का मौका लाजमी तौर पर उनको भी फराहम किया जाए। और लेकिन अमीनुल हक साहब, उन्होंने सलीम शहजाद साहब ने जो गुफ्तगू की है, उनका ये कहना है कि 22 अगस्त के बाद उन्होंने भी अल्ताफ हुसैन से लाताल्लुकी कर लिया, उन्होंने भी पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और ये वो सारी बातें हैं जो आपकी जमात अब करती है। तो क्या इन सारे बातों की रोशनी में क्या सलीम शहजाद की जो पाकिस्तान आमद है आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ एक खबर है? बिल्कुल, मैं आपके बात से इत्तफाक करूंगा कि बिल्कुल एक खबर की मानिंद है, क्योंकि उन्होंने ना हमसे कोई राब्ता किया ना मशावरत। देखिए, हर शख्स की ये आज़ादी होनी चाहिए कि अपने मुल्क में वापस आए, अपनी सियासी सरगर्मियां करे, अपने सोच और जहन के मुताबिक जिस पार्टी को ज्वाइन करना चाहे वो करे। ये हक सलीम शहजाद के साथ भी है और दूसरे लोगों के साथ भी है। लेकिन जहां तक एमक्यूएम का ताल्लुक है, एमक्यूएम एक जमहूरियत पसंद जमात है जहां पे तमाम फैसले राब्ता कमेटी बड़े मशावरत के साथ करती है। लेकिन जहां तक सलीम शहजाद का ताल्लुक है, इस सिलसिले में उनकी शमूलियत के इम्कान किसी भी तौर पर ज़ेर गौर नहीं रहा है। तो आप क्या समझते हैं अमीनुल हक साहब कि जिस तरह मुस्तफ़ा कमाल साहब आए उसके बाद उन्होंने अपनी एक अलहदा से जमात पाक सरजमीन पार्टी लॉन्च की, तो जो सलीम शहजाद साहब की आमद है वो भी क्या मुमकिना तौर पर किसी स्क्रिप्ट का हिस्सा हो सकती है? आपकी आवाज कट गई, दोबारा बताएंगे जरा। मैं ये पूछना चाह रहा हूं अमीनुल हक साहब कि सलीम शहजाद की 25 साल के बाद अचानक पाकिस्तान आमद क्या किसी स्क्रिप्ट का हिस्सा हो सकती है? बेशक हो सकती है। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि एमक्यूएम इंटैक्ट है अपनी जगह पर। बहुत से लोग मुख्तलिफ कॉन्स्पिरेसी थ्योरी पे काम करते चले आए हैं। हो सकता है किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी का एक हिस्सा हो, लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान टॉप लीडरशिप, राब्ता कमेटी हो, एमक्यूएम के सीईसी के मेंबरान हो, एमक्यूएम का सेक्टर या यूनिट हो, वो तमाम के तमाम लोग डॉक्टर फारूक सत्तार की क़यादत में मुत्तहिद हैं। और इसी तरह एमक्यूएम की जो पार्लियामेंटेरियन का ग्रुप है, सेनेटर, एमएनएस, एमपीएस, काउंसलर, इसी तरह मेयर, डिप्टी मेयर, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन,
तमाम लोग अपनी जगह इंटैक्ट हैं। तो आप जब अमीनुल हक साहब ये कहते हैं कि एमक्यूएम पाकिस्तान अपनी जगह पे इंटैक्ट है, तो फिर जो पाक सरजमीन पार्टी के जलसे में हमें जो लोग नारे मारते हुए नजर आते हैं वो कहां से आते हैं? और दूसरी जानिब इशरतुल इबाद की जो आसिफ अली जरदारी से मुलाकात भी हुई है, आप समझते हैं कि जो कराची का उर्दू स्पीकिंग वोट है, जिस तरह पहले मुत्तहिद था अल्ताफ हुसैन साहब की क़यादत में, अब नहीं रहा? देखिए, सबसे पहले जहां तक जिस सियासी पार्टी का आपने जिक्र किया कि उनके जलसे के हवाले से, मैं समझता हूं कि इस हवाले से सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ वीडियो चली भी है, तमाम लोगों ने देखा भी है, और जो लोग कराची के डायनेमिक को समझते हैं, जो एंकर पर्सन या तज्जियाकार, उन सबों की मुत्तफ़िक़ा राय आप उनसे पूछें तो जलसा, मेरा ख्याल है फारूक सत्तार ने बड़े अच्छे गुफ्तगू की थी किसी प्रोग्राम में कि जलसी के तौर पे पेश किया जा रहा था। अब जहां तक एमकेएम का ताल्लुक है, एमकेएम ने इसी शहर में इतने बड़े बड़े जलसे करके दिखाए पिछले 3 महीने के अंदर, और नश्तर पार्क का जलसा जो हाईली चार्ज, वाइब्रेंट, वेल ऑर्गेनाइज, वेल डिसिप्लिन, और हजारों की तादाद में लोगों का, न सिर्फ लोगों का बल्कि बुजुर्गों का और खवातीन का मौजूद होना। तो अमीनुल हक साहब, आपकी बातों से ये तो लगता है कि पाक सरजमीन पार्टी के कयाम से आपको कोई असर नहीं पड़ता। इशरतुल इबाद अगर पीपल्स पार्टी ज्वाइन भी कर लेते हैं तो भी आपको कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन अगर नून लीग सिंध का गवर्नर लगाने जा रही है और उस पर आपसे मुशावरत ना की जाए तो आप लोग नाराज हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि कराची में और सिंध में आपकी जो सियासी कुव्वत है 22 अगस्त के बाद उसमें कमी वाक़ई हुई है? नहीं, इसमें देखें, इसको समझने की कोशिश करें कि एमकेएम द सोल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अर्बन एरिया ऑफ सिंध, 85% मैंडेट एमकेएम के पास है, और एमकेएम ने ठीक है अमीनुल हक साहब, यहाँ पे जरा तवक्कुफ कीजिएगा कि आप जिन एंकर पर्संस और जिन एनालिस्ट की बात कर रहे थे उनमें से एक एनालिस्ट कराची में मजहर अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मजहर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अमीनुल हक साहब का ये कहना है कि पाक सरजमीन पार्टी के जलसे नहीं जलसी होते हैं, क्या आप इस नोशन को बाय करते हैं सर? नहीं, देखिए, ये तो उनकी अपनी राय है, जाहिर है ये उसको जलसा नहीं कहेंगे, जलसी कहेंगे, वो इनके जलसे को जलसा नहीं कहेंगे, वो जलसी कहेंगे। चले मजहर साहब, ये तो हो गया। सलीम शहजाद की जो आज अचानक आमद और उनकी गिरफ्तारी थी, उस पर आप क्या समझते हैं कि क्या ये किसी रिटन स्क्रिप्ट का हिस्सा हो सकती है? देखिए, रिटन स्क्रिप्ट जो है वो जरूरी नहीं है कि वो स्क्रिप्ट यहाँ आके भी लिखा जा सकता है, लेकिन सलीम शहजाद मुझे काफी अरसे से, जब से उन्होंने एमकेएम लंदन से उनका खत ताल्लुक हुआ है, दुबई में बड़े अरसे रहे, इलाज कराते रहे अपना, कि वो एक खतरनाक बीमारी से भी गुजर रहे हैं, और लेकिन ये कि पिछले चंद माह में, खासतौर पर 22 अगस्त के बाद उनसे जब राब्ता हुआ था तो उन्होंने पाकिस्तान आने की ख्वाहिश जाहिर की थी, और वो एक कंफ्यूजन का शिकार मुझे नजर आए थे उस वक्त भी जब उनसे बात हो रही थी, कि वो देख रहे थे कि एमकेएम पाकिस्तान और पाक सरजमीन पार्टी के दरमियान जो तकसीम है उससे उनके बकौल कि कराची के लोगों को नुकसान हो रहा है, ऑलरेडी 3 सेक्शन बन गए हैं। वो मेरा ख्याल है वो कंफ्यूजन उनका दूर नहीं हो पाया, और वो यहाँ आ तो गए हैं। आने से पहले उनकी परवेज मुशर्रफ साहब से भी मुलाकात हुई है, लेकिन अभी तक मुझे नजर नहीं आता कि वो एमकेएम पाकिस्तान में जा पाएंगे। तो मजहर साहब, दूसरी जानिब ये भी इतलात आ रही है कि साबिक गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद ने आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की है, तो हम माजी के दोस्तों को क्या दुश्मन बनता देख सकेंगे? मुझे सलीम शहजाद साहब का कोई बहुत बड़ा रोल नजर नहीं आ रहा। मेरा ख्याल है एमकेएम में जो लोग हैं उनमें भी बहुत से ऐसे प्रोमिनेंट लोग हैं जिनकी सलीम शहजाद से बिल्कुल नहीं बनती। पाक सरजमीन पार्टी में भी ऐसे लोग हैं जिनकी सलीम शहजाद से नहीं बनती। एमकेएम लंदन ने ऑलरेडी ही उनको डिसोन कर दिया है। वो व्हाट अबाउट इशरतुल इबाद सर? देखिए, इशरतुल इबाद साहब का अल्टीमेट जो मुझे झुकाव लगता है वो एमकेएम पाकिस्तान की तरफ ही जाता हुआ नजर आता है, लेकिन ये कि इशरतुल इबाद के पास या तो एमकेएम पाकिस्तान चॉइस रहेगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वो किस हद तक रोल प्ले कर सकते हैं वो बज़ाहिर ऐसा नजर नहीं आता, लेकिन उनका जो प्रोफाइल बन गया है उसमें वो एडजस्ट करने के लिए उनको प्रॉब्लम नजर आती है। तो मुझे फौरी तौर बहुत बहुत शुक्रिया मजहर अब्बास साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। अमीनुल हक साहब, एक आखिरी सवाल का जवाब दीजिएगा कि आप समझते हैं कि सलीम शहजाद का एमकेएम पाकिस्तान में कोई रोल निकल सकता है या इशरतुल इबाद साहब का? देखिए, जहां तक सलीम शहजाद
کا آپ نے کہا، میں مکمل طور پہ مظہر عباس بھائی کے سے اتفاق کروں گا کہ فی الحال ان کا کسی بھی صورت میں ایم کیو ایم پاکستان میں رول نظر نہیں آ رہا ہے. اور سابق گورنر صاحب کی آپ کی بات کی عشرت العباس بھائی کے حوالے سے، تو دیکھیں جب میں نے آپ سے کہا کہ ایم کیو ایم جمہوریت پسند پارٹی ہونے کے ناطے فیصلے بشاورت سے کرتی ہے. اس سلسلے میں اگر کسی بھی موقع پہ کوئی درخواست آتی ہے، کوئی چیز سامنے آتی ہے، تو ڈیفینیٹلی ایم کیو ایم کی رابطہ. بہت بہت شکریہ امین الحق صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، صورتحال یہی ہے کہ ایم کیو ایم کے کوئی بھی جو ایگزائلڈ لیڈرز جب پاکستان آتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں ان کی آمد بلا وجہ نہیں ہوتی، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ سلیم شہزاد کی پاکستان آمد اور عشرت العباد کی آصف علی زرداری سے ملاقات کراچی کی سیاست میں پاکستان میں کیا تبدیلیاں لاتی ہے. مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. ڈان لیگ کا جو مسئلہ ہے وہ آپ میڈیا کو یہ بھی سب پتہ ہے کہ وہ اس کے اوپر انکوائری ہو رہی ہے. اس کی انکوائری کا ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے چند دنوں میں اس کا جو رزلٹ ہے وہ حکومت پاکستان جو ہے وہ لے کے آئے گی، میڈیا کے ساتھ شیئر بھی ہوگا. اور جب تک وہ انکوائری نہیں ہو جاتی اس پہ پھر وہی قیاس رائیوں والی بات ہے جو میں نے کی ہے کہ قیاس رائیں جتنی مرضی کر لیں، اس کے اوپر ڈیسیجن جیسے ہی ہوگا حکومت جو ہے وہ سب کے ساتھ شیئر کرے گی. یہ تھے آئی ایس پی آر کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور، جنہوں نے پچھلے ہفتے یہ میڈیا سے شیئر کیا تھا کہ ان قریب ڈان لیگز کی رپورٹ، انکوائری رپورٹ مکمل کر لی جائے گی. اور اب یہ اطلاعات آ رہی ہے کہ رپورٹ واقعی مکمل کر لی گئی ہے، اور اس میں جو ذمہ دار ہے اس سارے میس کا وہ ایک سابق وفاقی وزیر اور بیوروکریسی کے 3 افسران کو ٹھہرایا گیا ہے. لیکن یہ سوال اب تک ایگزسٹ کرتا ہے کہ یہ خبر غلط تھی یا اس خبر کا لیک ہو رہا غلط تھا. اسی سارے معاملے پہ بات کریں گے. جاوید بلوچ ہمیں جوائن کریں گے اسلام آباد سے، سینئر رپورٹر ہیں. جاوید، بتائیے گا اس رپورٹ کے بارے میں. جی اویس، بالکل ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو تحقیقاتی کمیشن تشکیل دیا گیا تھا اس معاملے پر، اس نے اپنی رپورٹ تیار کر لی ہے جو جلد حکومت کو بھجوا دی جائے گی. وزیر اعظم کو یہ رپورٹ بھجوائی جائے گی. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جس کے بعد حکومت جو ہے وہ جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی کرے گی. ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس کمیشن نے اپنی رپورٹ میں جو ذمہ دار تھے اس ڈان لیگ کی چوری کا، ان کا بھی تعین کیا ہے، اور ان کے متعلق سفارشات بھی جو ہے وہ اپنی اس رپورٹ میں شامل کیے ہیں کہ ان کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لائی ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں یہ رپورٹ منظر عام پر بھی لائی جائے گی، جس کا باقاعدہ اعلان بھی متوقع ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جاوید بلوچ ان تمام تر تفصیلات کے لیے. سروپ اعجاز اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے ٹیلی فون لائن پر، سینئر اینالسٹ ہیں. سروپ، اگر اس ڈان لیگز کی انکوائری رپورٹ کو منظر عام پر لایا جاتا ہے، ذمہ داروں کو سزا دی جاتی ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں سویلینز اور پاکستان کی ملٹری کے درمیان جو بیلنس ہے، جو ایکویشن ہے اقتدار کی، وہ بیلنس ہو جائے گی؟ دیکھیں، ایکویژن بیلنس ہونا تو خیر وہ تو ایک بہت لمبی اور کمپلیکیٹڈ بات ہے جس کا ایک تاریخی پس منظر ہے. مگر اگر آپ دیکھیں کہ سزا دینا یا جو نام لانا جو ہے سامنے، تو ابھی تو خیر یہ سب قیاس رائی ہے. مگر ایک بات جو آپ نے شاید اپنے ابتدائیہ میں کہی کہ وہ بات یہ ہے کہ جو کہا گیا کیا وہ غلط تھا یا اس کا کہا جانا غلط تھا یا طریقہ کار غلط تھا. کیونکہ میرا یہ خیال ہے کہ جب یہ جو فری سپیچ کا یا ذرائع ابلاغ کے ساتھ جو ڈیل کرنے کا طریقہ کار ہے، اس میں تو یہ طریقہ ہے کہ خبر آئی، حکومت پرائم منسٹر آفس کو نے کہا کہ یہ خبر غلط ہے، ہم سے منسوب نہیں کی جا سکتی. وفاقی حکومت نے کہا ہم سے منسوب نہیں کی جا سکتی. افواج پاکستان نے کہا کہ یہ خبر ہم اس کی تردید کرتے ہیں. تمام جب فریقین نے تردید کر دی تو اس کے بعد اب انکوائری کر کے کسی کو سزا دینا جو ہے وہ اب دیکھتے ہیں کہ وہ فائنڈنگز کیا ہیں. اچھا سروپ اعجاز صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ سینیٹر مشاہد اللہ نے بھی اسی طرح کی ایک تنقید کی تھی پاکستان کے مقتدر حلقوں کے بعد، جس کے بعد انہیں اپنے عہدے سے مستعفی ہونا پڑا تھا. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف ان کو ابنڈن نہیں کیا گیا بلکہ ان کی بیٹی مریم اورنگزیب کو وزیر مملکت برائے اطلاعات بھی لگایا گیا ہے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ وہ تو اب ایک سیاسی فیصلہ ہے کہ کس کو وزیر اطلاعات لگایا جائے یا نہیں. مگر ایک بات یہ ہے کہ اگر جو مشاہد اللہ صاحب ہو یا کوئی اور ہو،
یا تو اگر تو بات سے آپ اپنی بات پہ کہیں کہ جی میں معافی مانگتا ہوں، جو میں نے کہا وہ جو تھا وہ غلط انفارمیشن پہ مبنی تھا یا میں نے نادانستہ طور پہ کہا، تو وہ تو بات سمجھ میں آتی ہے. مگر یہ بات کہ جی وہ آدمی، ہم جو کنفیوژن رکھتے ہیں نا، میرا خیال ہے کہ حکومت کو، ریاست کو، کہ یہ کنفیوژن ہمیں کئی جگہ نظر آتی ہے کہ بیانیے میں کنفیوژن ہوتی ہے. تو ہو سکتا ہے سروپ اعجاز صاحب یہ کنفیوژن جان بوجھ کے کریٹ کی جا رہی اور جو پاکستان کی سویلین گورنمنٹ ہے وہ لوگوں کے سامنے اپنا کلین فیس رکھنے کے لیے ایک گڈ کاپ بیڈ کاپ پالیسی اپناتی ہو؟ دیکھیے بالکل ممکن ہے، اور اس کا جو نقصان ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو جو سویلین سپریمیسی ہے، یہ جمہوریت کی جو بالادستی ہے، یہ سویلین حکومت کی جو یہ کلیم کرتے ہیں جو ہونی چاہیے کانسٹیٹیوشن اسٹرکچر میں، وہ ڈیمیج ہوتی ہے. یا تو آپ یہ کہیں، دیکھیں یہ اخلاقی جرات تمام فریقین میں ہونی چاہیے، یا تو وہ کہیں کہ جو ہم نے کہا ہے کہ وہ یہ جو خبر ہے یہ غلط ہے، یہ کسی کو کرنا کہ نہیں، تم جو فی الحال لے لو. لیکن سروپ اعجاز صاحب، پاکستان کی سیاسی جماعتیں موجودہ حالات میں کون سی بہت کوئی اعلیٰ آئیڈیالوجی کا پرچار کرتی ہیں؟ ان کی تو یہ کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اقتدار حاصل کیا جائے اور جتنا اقتدار ملتا ہے اس کے ساتھ چمٹا جائے جتنی دیر ممکن ہوتا ہے. لیکن ہماری امیدیں، ہماری توقعات تو خیر اس سے بلند پر ہیں. ان سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آزادی اظہار رائے جو ہے، اور اس میں بالکل غلط خبر دینے کی، الزام تراشی کی گنجائش نہیں ہے، مگر جو شفافیت ہے، وہ شفافیت خواہ وہ انکوائری میں ہو، وہ شفافیت خواہ موقف میں ہو، وہ جمہوریت کا بنیادی ستون ہے. اور یہ جو کنفیوژن کریٹ کرنا ہے، اس سے اقتدار کو طول دینے کی جو کوششیں ہیں، وہ ہم نے 90 کی دہائی میں بھی دیکھا کہ وہ کہاں چلتی ہیں، کہاں تک نہیں چلتی. بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو، اور یہ سویلین حکومت پہ ساری رسپانسبلٹی ہے کہ وہ یہ بات کریں. اگر تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی ممبر کے ساتھ، حکومت کے کسی آدمی کے ساتھ وہ ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں، تو وہ کھل کے کھڑے ہوں. اگر وہ کسی کے سمجھتے ہیں کہ اس نے غلطی کی ہے، تو وہ یہ جو ہے کہ وہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں، ٹھیک سے چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں. وہ جو بات ہے وہ اس سے کوئی طول اقتدار کو نہیں ملتی. اور یہ میاں صاحب سے بہتر کوئی نہیں. بہت شکریہ سروپ اعجاز ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، سرل المیڈا آج بھی اپنی سٹوری پر قائم ہے، ان کے ایڈیٹر ظفر عباس آج بھی اپنی سٹوری پر قائم ہے، اور اس وقت یہ انکوائری رپورٹ مکمل بھی کر لی گئی ہے. اور اگر ذمہ داروں کو سزا دے بھی دی جاتی ہے تو یہ سوال اپنی جگہ پر ایگزسٹ کرتا ہے اور کرتا رہے گا کہ کیا یہ خبر غلط تھی یا اس خبر کا لیک ہونا غلط تھا. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.